دنیا میں بے مثل ہے اہل بیت، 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 گواہ قرآن بھی ہے عیسیٰ بھی ہے گواہی، گواہ قرآن بھی ہے عیسیٰ بھی ہے گواہی، مثال سیدا کوئی نہیں ہے، مثال سیدا کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے، مثال سیدا کوئی نہیں ہے سوائے الفت آل پیمبر، سوائے الفت آل پیمبر، جنا کا راستہ کوئی نہیں ہے، مثال سیدا کوئی نہیں ہے، مثال سیدا کوئی نہیں ہے سوائے مرتضی کوئی نہیں ہے، مثال سیدا کوئی چاہے لکھ دو، علی کے باب میں جو چاہے لکھ دو، محبت کی سزا کوئی